چینل سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب بٹن کلک کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ دوستوں اور بہنوں بھائیوں، میرے ساتھ فادر برنارڈ اس وقت موجود ہیں۔ وہ 22 سال پاکستان میں رہے، انہوں نے خدمت انجام دی، ان کا تعلق مالٹا سے ہے۔ وہ آپ سے کچھ تھوڑی سی باتیں پاکستان کے بارے میں کہنا چاہیں گے اور آپ کی اپنی قومی زبان میں کہنا چاہیں گے۔ سب سے پہلے میرا تجربہ پاکستان میں بہت خوش رہا، لوگ بہت اچھے ہیں and the hospitality of the people is very big and it was always ہم میرے لیے اور اس خوشی کا موقع تھا جب میں لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا ہے، تو وہ مجھے بہت انہوں نے پیار کی ہے اور بہت عزت کی ہے اور اس کے لیے میں بہت مشکور ہوں۔ مسیحی لوگوں کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن جس طرح وہ یہ ہر کسی کو مشکلات پر وہ کامیاب ہوتے ہیں، یہ بہت خوبصورت ہے کہ وہ دکھاتا ہے کہ یہ سوکھ ہر وقت ان کے ساتھ ہے۔ اور میں بھی میرے ساتھ کافی دوست ہے جو مسلمان لوگ تھے، وہ بھی بہت اچھے تھے اور بہت رسپیکٹ کرتے تھے اور وہ ہر وقت مجھے بتایا بہت دفعہ کہ وہ ہماری موجودگی سے خوش ہے بھی، کیونکہ وہ دیکھ سکتے ہیں خدا کی موجودگی ان میں۔ سو یہ بھی جو ہم گواہ دیتے ہیں نہیں، بہت ضروری ہے بھی کہ جدھر ہم ہوں ہم مسیح ہیں اور خدا کی گواہی ہوتے ہیں۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ فادر جی، آپ کہاں کہاں، آپ بتا رہے تھے کہاں کہاں رہے پاکستان میں، کون کون سے شہروں میں آپ نے خدمت انجام دی؟ تقریباً 3 سال چکجونا میں رہتا تھا، وہ جو ایک چھوٹا شہر ہے فیصل آباد کے نزدیک، چک جمرہ۔ تو پھر تھوڑی دیر کے لیے، شاید 1 سال کے لیے، ایک اور گاؤں میں گیا، پانجوار چچک، جو سرگودا راؤت پار تھا، کافی فیصل آباد کا سینٹر کے نزدیک ہے۔ تو پھر کراچی گیا تھا، کراچی تقریباً 1.5 سال تک ادھر رہا۔ جی، اور جب میں ادھر تھا میں کیتھولک سیمینری میں رہتا تھا، کرائسٹ دی کنگ سیمینری میں۔ تو پھر لاہور میں آپ نے، ادھر رہا تقریباً 14 ایئرس تک۔ جی، میرے لیے بھی، جی تھینک یو ویری مچ، میرے لیے بھی بہت ہی ایموشنل ہے کہ میں اس پیارے جزیرے میں آیا ہوں، اس بیوٹیفل آئلینڈ میں آیا ہوں جس کا تعلق سینٹ پال کے ساتھ ہے، اور یہ وہ نیشن ہے، وہ قوم ہے جس کا ذکر بائبل مقدس میں ہے، اور جس طریقے سے یہاں ہاسپٹیلٹی اور مہمان نوازی کی ہے مالٹیز لوگوں نے، پاکستانی لوگوں کی، اور ان کو اپنے فیملیز کا، اپنے جگہوں کا، گھروں کا، اپنے کام کی جگہوں کا حصہ بنایا ہے، یہ ہمارے لیے بہت خوش قسمتی کی بات ہے۔ اور میں نے بہت خوبصورت جگہیں دیکھی، چھوٹا سا جزیرہ ہے لیکن ان کا دل بہت بڑا ہے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے فادر جی، اور آپ کے کلیسیا کو اور آپ کی کانگریگیشن کو، جو اردو میں، اور مجھے اس بات کی بہت خوشی ہوئی جس طریقے سے آپ نے اردو میں پڑھ کے، جو آپ اردو پڑھتے ہیں، بولتے ہیں، لکھتے ہیں، اور پاک ماس آپ نے اردو میں کرائی، بہت شکریہ، خداوند آپ کا شکریہ۔ تھینک یو۔